मोहनजोदड़ो जो सारी दुनिया का आलमी सकाफ़ती फ़िरसा है, ये सबसे पहले 1912 ईस्वी में मिस्टर भंडारकर ने दरियाफ़्त किया। मिस्टर भंडारकर आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के एक अफसर थे। वो यहाँ पे आए 1912 में। सबसे पहले उन्होंने इस टीले को देखा और इसकी ब्लैक एंड वाइट तस्वीरें लीं और प्लान्स बनाए और रिपोर्ट्स बनाए। उसके बाद पहली जंग अज़ीम हुई 1914 से लेकर 18 तक। 1919 में सिंध के कमिश्नर ने ख़त लिखा आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट वालों को कि मैं सिंध के एक सकाफ़ती विरसे पे काम कर रहा हूँ, आप मुझे कोई अफसर भेजें। तो आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट वालों ने वहाँ भेजा मिस्टर R.D. बैनर्जी को, जो अब बंगाली आर्कियोलॉजिस्ट थे। वो यहाँ पे 1919 में आए, 1920 में, 21 में 3 साल मुसलसल सिंध में आते रहे और सर्वेज़ किए, तस्वीरें निकाली और प्लान्स बनाए, रिपोर्टें बनाई। तो लगा कि यहाँ पे कोई पुराना शहर है, कदीम दौर का शहर है, कदीम दौर का। तो उन्होंने सर जॉन मार्शल को, जो डायरेक्टर जनरल थे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के, उनसे परमिशन मांगी कि मैं यहाँ पे खुदाई करना चाहता हूँ। तो इस तरीके से 1922 में यहाँ पे पहली खुदाई हुई, जिसके नतीजे में उसने स्टूपा एरिया के आसपास खुदाई की, जहाँ से उसको सिक्के कुछ मिले, कुछ पॉटरी पीसेस मिले और कुछ सील्स मिली। ऐसी सील्स जिनको हम इंडस सील्स कहते हैं, ऐसी सील्स हड़प्पा से भी मिली हैं। तो इसके बाद ये सारी चीज़ बयान हो गई, आया हो गई कि ये जो दो कदीम शहर हैं हिंदुस्तान के, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, 5000 साल पुराने हैं। इसके बाद सर जॉन मार्शल ने एक मीटिंग कॉल की, जिसमें हड़प्पा के राय बहादुर दयाराम साहनी और मोहनजोदड़ो से R.D. बैनर्जी को बुलवाया, मीटिंग की, जिसके नतीजे में उन्होंने ये सारी दुनिया को खुशखबरी बनाई कि हमने हिंदुस्तान के दो कदीम तरीन शहर दरियाफ़्त कर लिए हैं। एक है हड़प्पा जो रावी नदी के किनारे पे, दूसरा मोहनजोदड़ो जो इंडस रिवर के ऊपर है। इसके बाद ये न्यूज़ ब्रेक हुई दी इलस्ट्रेटेड लंदन न्यूज़, जो लंदन से एक अखबार निकलती थी, उसमें ये तस्वीरें भी छपी, सील्स की, पॉटरी की और सारा थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दोनों शहरों का। जब ये खबर पढ़ी मेसोपोटामिया यानी इराक़ के आलिमों ने, तो उनमें से एक थे मिस्टर साइस, वो बड़े आशोरियलिस्ट थे। उन्होंने जो है वो इसकी सारी डिटेल देखी और ख़त लिखा सर जॉन मार्शल को कि ये जो सील्स आपने छापी हैं, ऐसी ही सील्स हमें इराक़ के और बेबीलोन के मकबरों से भी मिली हैं। तो इससे ये हमें पता चला कि मोहनजोदड़ो के लोगों का, इंडस वैली सिविलाइजेशन के लोगों का और इराक़ यानी मेसोपोटामिया की सिविलाइजेशन के लोगों का आपस में सकाफ़ती, समाजी और मुआशी ताल्लुकात थे उनके। तो इस तरीके से ये मुसलसल चलती रही। 1928 में सर जॉन मार्शल यहाँ से चला गया। 1929 और 30 में उसने सारी रिपोर्ट्स, इसने यहाँ पे 6 अपने असिस्टेंट मुकर्रर किए थे, मोहनजोदड़ो के 6। सबसे पहला SD एरिया है, SD स्टैंड्स फॉर सिद्दीकी, खान साहब AD सिद्दीकी ने यहाँ पे खुदाई की। इसके साउथ में L एरिया है, जो मौसूम है मिस्टर BL धामा के नाम से, वो एक हिंदू आर्कियोलॉजिस्ट थे। ये दोनों हिस्से किले के अंदर बंद थे। तीसरा जो हिस्सा है वो DK एरिया कहलाता है, मिस्टर केंट डिक्शिट के नाम से। चौथा है HR एरिया, हारग्रीवर्स के नाम से। पांचवा है VS एरिया यानी वेट्स के नाम से, और छठा है QM मुनीर। इन 6 लोगों ने, ये 6 असिस्टेंट थे सर जॉन मार्शल के, जिन्होंने मोहनजोदड़ो के 6 बड़े टीलों पे खुदाई की। तो ये उनके एजाज़ में आज तक उन्हीं के नामों से SD एरिया, DK एरिया, L एरिया, VS एरिया, HR एरिया और मुनीर एरियाज कहलाते हैं। इनकी उसने रिपोर्ट्स कंपाइल की, तस्वीरें कंपाइल की और अपने मुशाहिदात और तस्वीरें सारी इकट्ठा करके 1931 में लंदन से किताब छापी, जिसको कहते हैं मोहनजोदड़ो एंड द इंडस वैली सिविलाइजेशन। तो मुसलसिल उसके बाद 1922 से 27 तक पहला दौर खुदाइयों का रहा। फिर उसके बाद केंट डिक्शिट ने खुदाइयाँ की। जो आखिरी एक्सकेवेशन यहाँ पे हुई 1964-65 में हुई, डॉक्टर डेल्स ने करवाई थी। उसके बाद आज तक यहाँ से कोई भी एक्सकेवेशन नहीं की गई। मोहनजोदड़ो एक तो आर्कियोलॉजिकल साइट है, जिसके ऊपर टॉप पे ऊपर बना हुआ है बुद्धिस्ट स्तूपा, जो 72 फीट ऊंचा है ज़मीन से। इसके अलावा दूसरे जो यहाँ के फीचर्स हैं, यहाँ पे प्रीस्ट का कॉलेज है जो मैके ने दरियाफ़्त किया। इसके अलावा एक ग्रेट बाथ है, जिसको हम बड़ा तालाब कहते हैं, बड़ा हाउस कहते हैं, वो सर जॉन मार्शल ने 1925-26 में डिस्कवर किया। इसके अलावा कवर ड्रेन्स है यहाँ पे, सैनिटेशन का बहुत ही ज़बरदस्त इंतज़ाम हुआ करता था यहाँ पे। स्टेट ग्रैनरी है, जहाँ पे गंदम स्टोर की जाती थी, ताकि डिज़ास्टर के वक्त, फेमाइन के वक्त, कहत साली के वक्त हम लोगों को बचा सकें। क्योंकि शहर की आबादी 40 से 50 हज़ार थी, तो उनकी हिफाजत के लिए लाजमी था कि हमारे पास अपने वसाइल हों, ज़राए हों, ताकि हम कहत साली में अपने लोगों को बचा सकें। शहर की आबादी 40 से 50 हज़ार कही जाती है।
اور شہر دو حصوں میں تقسیم تھا، ایک تھا اپر سٹی، دوسرا تھا لوور سٹی۔ اپر سٹی قلعے میں بند تھا اور یہاں پہ پریسٹ رہتے تھے، گورنمنٹ کے نمائندے رہتے تھے، اسکالرز رہتے تھے اور اس کے علاوہ رولنگ کلاس کے لوگ رہتے تھے، باقی عوام مسترف رہتی تھی۔ تو یہاں پہ پبلک واش رومز بھی ہیں، گرینری بھی ہے، کورڈ ڈرینز ہیں، اوول شیپ ویل ہے، ڈبل رنگ ویل ہے، یہ زیادہ تر بڑے بڑے فیچرز ہیں یہاں کے۔ آرکیالوجیکل سائٹ کے علاوہ یہاں پہ میوزیم بھی بنا ہے، جو تیسرا میوزیم ہے موہنجو دڑو کا۔ 1960 میں اس کا سنگ بنیاد رکھا گیا اور 1967 میں اس وقت کے پاکستان کے صدر جنرل ایوب نے اس کا افتتاح کیا۔ اس کے علاوہ ایک گیسٹ ہاؤس بنا ہوا ہے، یہاں پہ سیکیورٹی کے حوالے سے پولیس تھانہ ہے، پوسٹ آفس ہے، نیشنل بینک ہے اور بہت ہی سہولیات ہیں وزٹرز کے لیے۔ بڑے بڑے پارک ہیں جہاں پہ وزٹرز آتے ہیں، بیٹھتے ہیں، کھانا وغیرہ کھاتے ہیں، یا بچوں کے کھیل کود کے لیے جگہ وغیرہ، کافی اسٹالز لگے ہوئے یہاں پہ موہنجو دڑو کی ریپلیکا چیزیں ملتی ہیں۔ تو یہ سارا تھوڑا سا انٹروڈکشن ہے موہنجو دڑو۔ سر، زمانے قدیم میں یہاں پہ کون سے ٹرائبس مقیم تھے؟ دیکھیں، اس پہ بہت کام ہو رہا ہے کافی عرصوں سے کہ یہاں پہ جو رہنے والے تھے کون تھے، چونکہ موہنجو دڑو سندھ میں ہے اور اسی لیے ہم اس کو سندھ کی تہذیب بھی کہتے ہیں، انڈس ویلی سویلائزیشن کی تہذیب۔ موہنجو دڑو سندھ میں ہے، یہاں پہ سندھی لوگ رہتے تھے، انہی کی سویلائزیشن ہے اور انہی کی قدیم زبان تھی جس کو ہم قدیم سندھی کہہ سکتے ہیں۔ جو آج کل ہم سندھی بول رہے ہیں وہ کافی چینج ہو چکی ہے، عربی اور فارسی کے بہت بڑے اس کے اوپر اثرات ہوئے ہیں جس کی وجہ سے یہ تھوڑی سی چینج ہو گئی ہے، لیکن ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ سندھیوں کی سویلائزیشن ہے، سندھیوں کا شہر ہے اور ان کی زبان جو تھی قدیم سندھی کی، جو ابھی چینج ہو کے اس کی صورت کسی دوسری شکل میں آ گئی۔ سندھیوں کے علاوہ کوئی اور ٹرائبس، کوئی اور اقوام بھی یہاں پہ رہائش پذیر کہتے ہیں کہ جو موہنجو دڑو کی اسکرپٹ ہے جس کو ہم سندھو لکھت کہتے ہیں، اس میں جیسے انگریزی میں 26 حرف ہیں ABC کے، سندھی میں 52 ہیں، تو موہنجو دڑو کی جو زبان ہے انڈس اسکرپٹ میں مہادیوان کے مطابق اس میں 417 نشانیاں ہیں، لیکن اس کو اپڈیٹ کیا ڈاکٹر آسکو پارپولا نے۔ ان کا کہنا ہے کہ اس میں 425 سائنز یا نشانیاں ہیں، کیریکٹرز ہیں۔ تو یہ 425 سائنس کی لینگویج ہے جس کو 100 سالوں میں، گزشتہ 100 سالوں میں کافی مرتبہ اس کے اوپر ریسرچ کی گئی ہے، لیکن ابھی تک کوئی بھی اس کو فائنل نہیں کر سکا، نہیں پڑھ سکا، ڈیسائفر ڈیکوڈ نہیں کر سکا۔ کہتے ہیں کہ موہنجو دڑو کی زبان اور جو صدرن انڈیا کی زبانیں ہیں، تامل، تیلگو، ملیالم، کوئی، گونڈی، کوڈا اور اس کے علاوہ کافی دوسری زبانیں، ان کا تعلق موہنجو دڑو کی قدیم زبان کا تعلق اور پاکستان میں براہوی جو زبان بولی جاتی ہے، ان تینوں لینگویجز کا آپس میں پیچھے جا کے ایک ہی کوئی کنیکشن ہے۔ تو اس پہ مزید ریسرچ ہو رہی ہے، ہوگی انشاءاللہ، تو انشاءاللہ امید کرتے ہیں کبھی نہ کبھی یہ ڈیسائفر ہو جائے گی۔ سر، دا پیج آف ہسٹری میں ہڑپا اور موہنجو دڑو کا کیا تعلق ہے؟ دیکھیں، انڈس ویلی سویلائزیشن جو ہے وہ صرف ایک موہنجو دڑو کے شہر کے بارے میں نہیں ہے، اس کا صرف موہنجو دڑو نہیں ہے، اس کے علاوہ دوسرے کافی شہر ہیں، جیسے ہڑپا ہے۔ ہڑپا نارتھ میں ایک کیپٹل تھا، موہنجو دڑو ساؤتھ میں تھا، لیکن سب سے بڑا کیپٹل ہم موہنجو دڑو کو کہیں گے، کیونکہ موہنجو دڑو کا جو ایریا ہے 750 ایکڑ ہے، اکارڈنگ ٹو مسٹر RD بینرجی، انہوں نے کہا کہ 750 ایکڑ سارے شہر کی ایریا تھی، اور ہڑپا جو ہے وہ 200 ایکڑ میں ہے۔ ہڑپا نارتھ میں کیپٹل تھا، موہنجو دڑو ساؤتھ میں تھا۔ اس کے علاوہ جو دوسرے بڑے شہر ہیں انڈس ویلی سویلائزیشن کے، ان میں لوتھل ہے، کالی بنگن ہے، ڈھولا ویرا ہے، راکھیا گڑھی ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں گے تو بلوچستان میں بھی کافی ایسی سائٹس ہیں جو انڈس ویلی سے میچ کرتی ہیں، جیسے جھلمک سیگنداوا میں پٹھانی دم کہتے ہیں، میں وہاں پہ گیا ہوں، وہاں پہ 3 سائٹس ہیں، پٹھانی دم 1، پٹھانی دم 2، پٹھانی دم 3۔ یہ تینوں جو ہیں وہ موہنجو دڑو کی سویلائزیشن سے ملتے جلتے ہیں۔ کچھ کا دور جو ہے انڈس پیریڈ سے، کچھ کا باختری دور سے اور کچھ کا اسلامی دور سے تعلق ہے۔ اس کے علاوہ بلوچستان میں سبی ڈھاڈر کے قریب مہر گڑھ کی پرانی ثقافت ہے، جو تقریباً 9000 سال پرانی ثقافت ہے، انڈس ویلی سویلائزیشن کی ہے، تو یہ مہر گڑھ بھی ایک پرانی سائٹ ہے۔ اس کے علاوہ دوسری کافی ایسی سائٹس ہیں جو ڈسٹرکٹ کلات اور خزدار میں ہیں، جیسے کلی گل محمد ہے، نال ہے، یہ بڑی بڑی ایسی سائٹس ہیں جن کا انڈس ویلی کے ساتھ تعلق ہے، جیسے شاہی تمب ہے مکران اور خاران کی طرف، اور نال ہے بڑھ کے قریب ہے، اور مہر گڑھ ہے، کافی ایسی دوسری سائٹس ہیں جو انڈس ویلی سویلائزیشن کی ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ انڈس ویلی سویلائزیشن کے 1500 شہر ہیں، 1500 شہر ہیں جو انڈس ویلی سویلائزیشن تعلق رکھتے ہیں، وہ پاکستان میں بھی ہیں، انڈیا میں بھی ہیں، افغانستان سے بھی ملے ہیں اور ایران کی سرحد سے بھی ملے ہیں۔ 1500 بڑے بڑے شہر تھے جو آج تک معلوم ہو سکیں، میں بھی ان کی تعداد زیادہ ہے۔